اچھا بہت سے جو پیر حضرات ہوتے ہیں یہ بیت کرتے ہوئے عورت کا ہاتھ پکڑتے ہیں بہت سے لوگ ہمارے سامنے ایسے آئے کہ جنہوں نے کسی کو کرنٹ لگا دیں کو تصوف کا نام دے دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف موقع کے اوپر اس کا بجانا ثابت ہے خاص طور پہ جنگوں کے موقع کے اوپر عام طور پہ جو وہ دف بجایا جاتا تھا بعض فقیر پیر فقیر, فقیر ہیں نمازیں پڑھتے نہیں ہیں گناہوں کے اندر ملوث ہیں عورتوں کے مخلوط اجتماعات کے اندر اپنے ہاتھ پاؤں دبواتے ہیں اور کہتے ہیں ہم تو نمازیں ہرمین شریفین میں پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سیریس ٹوگ میں ایک بار پھر سے خوش آمدید محترم ناظرین آپ جانتے ہیں کہ بہت سے لوگوں نے تصوف کے نام پر اپنی اپنی دکانیں کھولی ہے کوئی تصوف کے نام پر کرن لگاتا ہے تو کوئی تصوف کے نام پر بنگڑے ڈالتا ہے اور ناج گاتا ہے تو کوئی تصوف کے نام پر تین تین گھنٹے سے تین تین گھنٹے پنگے سے لٹک کر یہ کہتا ہے کہ میں بہت بڑا اللہ والا ہوں تو ایسے لوگوں کی حقیقت کیا ہے کیا تصوف ان حرکتوں کا نام ہے یا پھر اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنے کا نام ہے اس حوالے سے بات چیت کرنے کے لیے موجود ہے ہمارے ساتھ شیخ مفتی عظیم عین صاحب مفتی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ مفتی صاحب آپ یہ بتائیں کہ تصوف کی حقیقت کیا ہے اس کی حقیقت جو ہے اس سے بہت سے لوگ ناشنا ہے جس کی وجہ سے ایسے لوگ معاشرے میں ہمارے سامنے آتے ہیں دیکھیں اصل میں تصوف تو اس کے ایک لغوی معنی ہے اور ایک اصطلاحی معنی ہے میں آپ کے سامنے رکھوں تصوف صوف سے ہے اور صوف کہتے ہیں اون کو اصلاً یہ ان لوگوں کے لیے استعمال ہوتا تھا جو اون کے کپڑے پہنا کرتے تھے یعنی اس زمانے کے اندر موٹے کھدر کے کپڑے پہنتے تھے اس طرح کے کہ جس کے اندر پسینہ خوب جذب ہو جاتا تھا تو یہ وہ لوگ اس لیے پہنتے تھے تاکہ وہ عبادات اور ریاضات اتنی کثرت سے کرتے تھے کہ پسینہ بہت زیادہ آتا تھا اور پسینے کو خشک کرنے کے لیے اون بہت زیادہ مفید ہوتا تھا اس لیے وہ اس طرح کے کپڑے پہنا کرتے تھے اور ان کی چادریں اور ان کے چوغے لمبے لمبے ہوا کرتے تھے تو لوگوں نے ان کو صوفی کہنا شروع کر دیا یہ تصوف کی ابتدا ہے کہ وہ اللہ کے نیک عبادت گزار تہجد گزار بندے کہ جنہوں نے اپنے اوپر غیر معمولی عبادات کا اہتمام کیا اور اس کے بعد جا کے جو ہے وہ اپنے آپ کو دنیا سے تعلق ختم کر کے اپنا تعلق اللہ کی ذات سے جوڑنا چاہا اس کو انہوں نے تصوف سے تعبیر کیا لیکن ہمارے سامنے علمیہ یہ ہوا کہ بہت سے لوگوں نے اس طرح کے لوگوں کو ڈھال بنا کر اپنی اپنی نئی دکانیں چمکانا شروع کر سکیں بہت سے لوگ ہمارے سامنے ایسے آئے کہ جنہوں نے کسی کو کرنٹ لگا دینے کو تصوف کا نام دے دیا بلکہ بھنگڑے ڈالنے کو ناچ گانوں کو اور بہت ساری خرافات کو گویا کہ ایک طرح سے یہ تصوف ایک جاہل طبقے کے ہاتھ لگ گیا اور جو اس کی اصل حقیقت تھی اس سے وہ کوسوں دور ہو گئے حالانکہ ہمارے اکابر اور ہمارے اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ تصوف حقیقت میں علم شریعت کے ظاہر اور باطن کو علم شریعت کے مطابق کرنے کا نام ہے اس کی حقیقت کیا ہے وہ احسان ہے جس کا حدیث جبرائیل میں تذکرہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک موقع کے اوپر حضرت جبرائیل امین تشریف لائے انہوں نے آ کے سوال کیا پہلے پوچھا اے اللہ کے رسول بتائیے مل ایمان ایمان کیا ہے اللہ کے رسول نے جواب دیا کہ ان تو ملائقتی و ولیم الآخری پھر اس کے بعد پوچھا مل آ مل, آ مل, آ مل اسلام اسلام کیا ہے تو فرمایا کہ ان تو قیمت صلاح وسوم و رمضان وطح البیۃ اللہ پھر اس کے بعد پوچھا مل احسان احسان کیا ہے فرمایا انت کا انکا ترا فعلم تکن ترا یرا کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح سے کرو کہ تم گویا کہ اس کو دیکھ رہے ہو اور اگر تم اپنے اندر یہ کیفیت پیدا نہیں کر سکتے تو کم از کم اتنا سمجھو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے تو انسان اپنے اعمال اور عبادات کے اندر اس کیفیت باطنہ کو پیدا کر لے جس کو شریعت میں احسان سے تعبیر کیا ہے ہمارے اہل علم کہتے ہیں کہ اصل تصوف کا مقصد یہ احسان کا پیدا کرنا ہے Sorry. یہ نسبت کا پیدا کرنا ہے کہ ایک انسان ہر وقت اللہ کی ذات کو مستحضر سمجھے اس کے اعمال میں سے کوئی عمل ایسا نہ ہو کہ جو ذات باری تعالیٰ کی خوشنودی سے خالی ہو یعنی وہ سوئے تو اللہ کے لیے سوئے وہ جاگے تو اللہ کے لیے جاگے وہ عبادت کرے تو اللہ کے لیے عبادت کرے جس کو حدیث میں فرمایا گیا من آل اللہ ومن منع عاللہ فقد استقمل ایمان کہ جو اللہ کے لیے کیا کرے محبت کرے من احب اللہ ومن ابغض غزل کہ جو اللہ کے لیے محبت کرے اللہ کے لیے ہی کسی سے دشمنی اور نفرت کرے کسی کو دے تو اللہ کی نیت سے دے کسی سے لے یا کسی کو روک دے دینا تو وہ اللہ کی نیت سے ہو اصل میں آدمی کو کہتے ہیں کہ اس کا ایمان کامل ہے تو اس کی تشریح قرآن میں آئی ہے بزر الظاہر السمی و کہ انسان اپنے ظاہری گناہوں کو بھی چھوڑے باطنی گناہوں کو بھی چھوڑے ظاہری گناہوں سے انسان کی شریعت انسان کو روک دیتی ہے شریعت کہتی ہے کہ چوری کرو گے تو ہاتھ کاٹ دیا جائے گا تم زنا کرو گے تو کوڑے لگائے جائیں گے قتل کرو گے تو اس کے بدلے تمہیں قصاص لیے جائے گا شریعت میں تمام اعمال ظاہرہ کے بارے میں جو ہے وہ یہ کہا گیا ہے کہ اس سے جو ہے روک دیا گیا لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو تصوف ہے جو احسان ہے اس نے انسان کو باطنی اعمال کے اندر جو قبیح چیزیں تھیں اس سے روکا یعنی اس نے انسان کو اس بات کا پابند کیا کہ انسان جو ہے بغض نہ رکھے کسی سے انسان حسد نہ رکھے کسی سے اب یہ کوئی ظاہری عمل نہیں ہے یہ انسان کی دلی کیفیت کا نام ہے انسان کینہ نہ رکھے کسی سے انسان کسی کے بارے میں برے جذبات نہ رکھے انسان کسی کو عیزہ رسانی اور کسی کو جو ہے کیا کہتے ہیں نقصان پہنچانے کے در پہ نہ ہو اس کے دل میں دھوکہ نہ ہو بددیانیتی نہ ہو بد بے ایمانی نہ ہو یہ ہے اصل انسان کے اخلاق رزیلہ جن کو زائل کرنے کے لیے تصوف نے کام کیا اچھا مفتی صاحب یہ جو صوفی ہے یہ معاشرے کا کارامت فرد ہوتا ہے یا پھر صرف ہاتھ پیر توڑ کے کونے میں بیٹھ کر مراقبے کرتا ہے اصل صوفی تو ہے وہ ہے کہ جو معاشرے کا کارامت ترین فرد ہے کیوں اس لیے کہ جو حقیقی معنوں میں اس تصوف کا حامل ہے صوفی ہے تو گویا کہ وہ ایسا آدمی ہے جو کامل شریعت پر عمل کرنے والا ہے اور وہ اپنی زبان اور اپنی ہاتھ سے دوسرے کو عیزہ رسانی سے محفوظ کرنے والا ہے حقیقی صوفی وہی ہے صحیح. المسلم المسلمون من لسانی ویدی جس کے بارے میں آتا ہے کہ حقیقی مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان سے اور جس کے اعمال سے جس کے ہاتھوں سے اس کا جو ہے کیا کہتے ہیں دوسرے آدمی کا عیزہ رسانی محفوظ ہو جائے کیا وہ ظلم کو روکتا بھی ہے ظلم پر رکھتا مطلب یعنی اگر کوئی شخص ظلم کر رہا ہے تو صوفی جو ہے کیا بولتے کی خلاف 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 ہیں دیکھیں ایسا بالکل ہے کہ صوفی بالکل ظلم کے خلاف کھڑا ہوگا یہ الگ بات ہے کہ جو برداشت کرنے کے فضائل ہیں ان کے حاملین کو وہ اگر ترجیح دیتے ہوئے اپنے آپ پر برداشت کرتا ہے اور صبر کا مظاہرہ کرتا ہے تو صبر کے درجات زیادہ ہیں تو یہ بالکل ہے کہ ایک تصوف کا جو حامل شخص ہے وہ معاشرے کا کارآمد ترین فرد ہے شرط یہ ہے کہ وہ تصوف کے حقیقی معنی کو سمجھتا ہو وہ تصوف ناچ گانے کو نہیں سمجھتا ہو وہ تصوف بھنگڑے ڈالنے کو نہیں سمجھتا ہو وہ تصوف مزارات پہ جا کے خرافات کرنے کو نہیں سمجھتا ہو وہ تصوف مختلف قسم کی جو ہماری یوگا اور میڈیٹیشن کے طریقے ہمارے لوگوں کے اندر مشہور ہو گئے ہیں اور اس کو انہوں نے تصوف کا نام دے دیا, دو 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 دیا ان کو نہ سمجھتا ہوں محبت محبت کا اظہار نہیں ہے نہیں محبت کا اظہار خدا سے جب ہوتا جب خدا کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہوتا شریعت ہمیں یہی بیلنس سکھاتی ہے کہ دیکھو ہمیں اللہ سے محبت کرنی ہے لیکن اس طریقے کے مطابق جو اللہ کو پسند ہے کسی اللہ تعالیٰ کے نافرمانی کر کے یا اللہ تعالیٰ کو ناراض کر کے ہم اللہ کی محبت کو حاصل نہیں کر سکتے صحیح. تو تصوف اسی کے اندر اس تصوف اسی کا نام ہے نہیں آپ دو لفظوں میں سمجھاتے کہ شریعت کیا ہے اور طریقت یعنی تصوف کیا ہے شریعت اعمال ظاہرہ کا نام ہے تصوف اعمال باطنہ کا نام ہے شریعت ظاہر احکام پر عمل کرنے کا نام ہے اور جس سے انسان کا ظاہر پاک ہوتا ہے تصوف باطن احکام پر عمل کرنے کا نام ہے جس سے انسان کا باطن پاک ہوتا ہے انسان کے اندر سے اخلاق رزیلہ کا نکال دینا اور اس کے بجائے اخلاق <تصفح> حمیدہ کا انسان کی ذات میں بھر دینا یہ ہے تصوف کی معراج اچھا مفتی صاحب یہ کچھ ہے، ترک صوفیہ ہیں وہ گانا سنتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارے اندر یہ گانے موجود ہیں سرے موجود ہیں تم اگر بار سنیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے <تصفح> تو یہ اس کو سما کا نام دیتے ہیں تو سیما آپ کی نزدیک زیانہ جائز دیکھیں اگر تو شعر و اشعار اشعار جو ہیں آپ نے اس کے بارے میں ذابطہ پڑھا ہوگا کلام حسن ہو حسن الف قبی ہو کہ ایسے اشعار جو حب الہی پر مشتمل ہیں جو اللہ کے رسول کی محبت پر مشتمل ہیں جو انسان کے اندر دینی بصیرت اور انسان کے اندر دینی حمیت کو پیدا کرنے والے ہیں ایسے اشعار کا سننا بھی اچھا ہے ایسے اشعار کہ جو عشق مجازی پر مشتمل ہیں جو خرافات پر مشتمل ہیں ان کا سننا بھی انسان کے لیے برا ہے تو سما کے اندر اگر اس کو ایسے اشعار سنائے جا رہے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ کی محبت اللہ کے رسول کی محبت پیدا ہو رہی ہے اس کے اندر کسی قسم کے گانے نہیں ہیں کسی قسم کے دھول دھماکے نہیں ہیں کسی قسم کا اس کے اندر جو ہے وہ میوزک نہیں ہے تو پھر اس کے اندر کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اچھا یہ دفت ہو جاتے ہیں دف کیا ہوتا ہے دف کی اجازت دی گئی ہے شریعت کے اندر دف کہتے ہیں آپ جانتے ہیں ایک دفلی کی طرح سا ہوتا ہے ایک طرف سے کھال ہوتی ہے دوسری طرف سے جو ہے وہ اس کو دھول کی طرح اس کی صورت ہوتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف موقع کے اوپر اس کا بجانا ثابت ہے خاص طور پر جنگوں کے موقع کے اوپر عام طور پہ جو وہ دف بجایا جاتا تھا شادی بیاہ کے موقع پہ دف بجایا جاتا تھا تو دف کی اجازت بہرحال شریعت میں ملتی ہے لیکن دف کی آڑ میں میوزک انسٹرومنٹس کا استعمال کرنا یا گٹار کا یا پیانو کا یا اس طرح کے انسٹرومنٹس جو عام طور پہ گانے بجانے یا ہمارے یہاں کے جو سنگرز استعمال کرتے ہیں یوز،, یوز کرتے ہیں ان کا استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے بہت بڑے اللہ والے گزرے پیر نصیر الدین صاحب کا نام تو استعمال کرتے تھے تو ناجائز ان کے لیے جی بالکل ناجائز ہے کوئی بھی اس طرح کرتا ہو چاہے کتنا ہی بڑا پیر ہو فقیر ہو کوئی بھی ہو اگر وہ شرعیہ احکامات کی پابندی نہیں کرتا وہ احکام شریعہ کو پسے پچھ ڈالتا ہے تو اہل سنت الجماعت یہ کہتے ہیں کہ اللہ کی نافرمانی کر کے کوئی اللہ کا تقرب حاصل نہیں کر سکتا بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے تو دل میں ایمان ہے ہمارے دل میں اللہ کی محبت ہے ہم ظاہر شریعت پہ عمل نہ بھی کریں تب بھی ہمارا دل اللہ کی یار سے جڑا ہوا ہے اور ہمارا دل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف لگا ہوا ہے یہ انسان گویا کہ اپنے آپ کو دھوکہ دینے والا ہے صحیح جو روحانی نماز پڑھتے ہیں یہ اس سے کیا تصور ہے ایمار... ایسا ہے، ایسی کسی نماز کا کوئی تصور حقیقت میں شریعت میں نہیں ہے شریعت نے جو نماز کا طریقہ بتایا ہے وہ بالکل انسان کے ظاہری جسم سے متعلق ہے بعض فقیر پیر فقیر،, فقیر ہیں نمازیں پڑھتے نہیں ہیں گناہوں کے اندر ملوث ہیں عورتوں کے مخلوط اجتماعات کے اندر اپنے ہاتھ پاؤں دبواتے ہیں اور کہتے ہیں ہم تو نماز حرمین شریفین میں پڑھتے ہیں روحانی طور پہ وہاں جا کے پڑھتے ہیں ایسے لوگ سراسر جاہل اور ظالم لوگ ہیں گمراہ کن ہیں عوام کو چاہیے ایسے لوگوں سے اپنے آپ کو بچائیں بہت سے جو پیر حضرات ہوتے ہیں یہ بیعت کرتے ہوئے عورت کا ہاتھ پکڑتے ہیں یہ بھی بالکل ناجائز ہے بیعت کرتے وقت عورت کے ہاتھ کو پکڑے کوئی بھی کرتا ہوں شریعت کے حکام سے بڑا کوئی نہیں ہے ہمارے پاس جو اصل پیمانہ ہے وہ دلائل ہے قطعیت سے قرآن ہے حدیث ہے اجماع صحابہ ہے اور اس سے زیادہ کسی بھی بزرگ کا عمل یا کسی بھی پیر کا عمل یا کسی شیخ کا عمل ہمارے لیے حجت نہیں ہے تو عورت کے ہاتھ پکڑنا حرام ہے اسی طرح اس کو ہاتھ میں ہاتھ لے کے بیت کرنا حرام ہے حدیث میں آتا ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت فرمائی ہاتھ کو کبھی کسی عورت کے ہاتھ کو نہیں چھوا اللہ کے رسول بیت فرمایا کرتے تھے اپنے ہاتھ میں ایک رومال پکڑا کرتے تھے یا ایک چادر ہوتی تھی اور اس چادر کا دوسرا کنارہ کسی جو ہے وہ خواتین کے ہاتھ میں دے دیا جاتا تھا مرد بیت کرتے تھے ان کو ہاتھوں سے بیت کر لیا تھا اور وہ سامنے کی جو ہے لڑکی ہے زیادہ عمر نہیں ہے اس کی جی تب بھی شریعت کے حکام سب کے لیے برابر ہیں نامحرم کا حکم چاہے ایک پچاس سال کا آدمی ہو چاہے ایک بیس سال کا لڑکا ہو دونوں کے لیے برابر ہے جو نامحرم ہے اس کے ہاتھ لگانا اور اس کو جو ہے چھونا یہ شریعت کی نگاہ میں جائز نہیں ہے تو چاہے پیر کتنا ہی بڑا بزرگ ہو ولی ہو اختاب ہو اور جو پیر جتنا بڑا بزرگ ہوگا ولی ہوگا وہ تو عورت سے اپنے آپ کو اتنا بچائے گا ہماری ہاں تو پیر کا دار و مدار ہی اس کے اوپر ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اللہ کے احکامات کو عمل پیرا کرنے والا ہو شریعت کو اپنے آگے رکھنے والا ہو نہ کہ شریعت کو پامال کرنے والا مفتی صاحب یہ بتائیں کہ آج کے دور میں شیخ اور مرشد کی ویسے ہی ضرورت ہے جیسے پہلے پہلے ہوتی تھی